اور کئی زبانوں میں آپ نے خطاب کیا ہے, کم سے کم یہ پتا تو چل رہا ہے کہ الحمدللہ رب العالمین سرکار کے نالین مبارک کے صدقے میں کئی زبانیں آپ کو معلوم ہے, یہ لوگوں کو پتا چل گیا. ظاہر سی بات ہے ہماری جماعت کے ایسے ایسے خطبہ ہیں کئی زبانوں میں خطاب کرتے ہیں, اور انہوں نے عظمت مصطفیٰ اس قدر بیان کیا کہ واقعی جو ہے دل میں جو عشق رسول کا چراغ روشن تھا اس کی لو تیز ہو گئی ہے. ایک للت پور کا ایک شاعر ہے, اس کا نام ہے شنکر ترپاٹھی, وہ سرکار کے تعلق سے کہتا ہے, ایسا ملتا نہیں دنیا میں ہمیں کوئی نبی, بھیک دے کر جو غریبوں کو دعا دیتا ہے. بول دے بھائی سبحان اللہ, بول دیں, کب بولیں گے, فجر کے بعد بولیں گے سبحان اللہ, ہاتھوں کو اٹھا کے بولیں سبحان اللہ, ماشاءاللہ. ایسا ملتا نہیں دنیا میں ہمیں کوئی نبی, بھیک دے کر جو غریبوں کو دعا دیتا ہے, اور اپنے محبوب کے صدقے میں کسی ہندو کو نعت کہنے کی بھی توفیق خدا دیتا ہے. اپنے محبوب کے صدقے میں کسی ہندو کو, اس نے وسیلے کو کس قدر جو ہے اپنی شاعری میں جوڑا اور کہا کہ اپنے محبوب کے صدقے میں کسی ہندو کو نعت کہنے کی بھی توفیق خدا دیتا ہے. یہ بات جب شنکر نور تک پہنچی تو اس نے کہا, ابتدا ہو گئے انتہا ہو گئے, جو بھی ہونا تھا سب مصطفیٰ ہو گئے. دوسرے شاعر نے کہا کہ روضہ سرکار سے جو ہوا آتی ہے, غیر مسلم شاعر کہتا ہے, روضہ سرکار سے جو ہوا آتی ہے ہم غریبوں کو وہ شفا لاتی ہے, کیسے کہہ دیں نبی کو اپنے جیسا, ہم تو ہندو ہیں لیکن حیا آتی ہے, ہم تو ہندو ہیں لیکن حیا آتی. بہت ایسے غیر مسلم شعرا ہیں جنہوں نے سرکار کی عظمت کو اپنی شاعری کے سانچے میں ڈھال کر کے لوگوں میں تقسیم کیا ہے, بہت ایسے شعرا آپ کو ملیں گے. آئیے دوستو, میں چاہتا ہوں کہ ترنم میں کچھ شعر سماعت کر لیں. ایک ایسا خوبصورت لہجہ ہے جو نیپال سے آیا ہوا ہے, پڑوسی ملک سے تعلق رکھتا ہے, بڑی خوبصورت آواز ہے, بہت خوبصورت لہجہ ہے, اپنے آقا کی نعت محبت کے ساغر میں گوتے لگا کر کے پڑھتا ہے. اس شاعر کو جناب نور الہدا نیپالی کہتے ہیں. اگر آپ نے ابھی تک سنا نہیں ہے, دیکھا نہیں ہے, تو دیکھ لیجیے, وہ مائک پر تشریف لا رہے ہیں. ممبر شریف جلوہ گھر, رول مائک کرام, شورا اعظم, محترم سامعین کرام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بلا تاخیر درود پاک پڑھیں. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نحن بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم, بارک وسلم صلی اللہ علیہ صلاۃ وسلم دائما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. ممبر شریف پہ مقدس بابرکت علماء کرام تشریف رکھتے ہیں. میں سب کی دعائیں لے کر اور آپ سب کی دعائیں لے کر, بڑے بھائیوں کی دعائیں لے کر, بالخصوص پیر طریقت رہبر راہ شریعت حضور الشاہ سید سرکار اجمل العلماء صاحب قبلہ مدد الہ العالی, اور پیر طریقت رہبر راہ شریعت حضور سرکار احمد اشرف صاحب قبلہ کی مقدس دعائیں لے کر میں آپ کے حوالے جلدی سے مطلع حوالے کر رہا ہوں. ملاحظہ کریں, آپ دونوں آپ حضرات اگر سننا چاہ رہے ہیں تو امام حسین کے نام پہ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہیں سبحان اللہ, ایک مرتبہ اور بلند آواز سے کہہ دیں یا حسین, یا حسین. شعر سنیں جی بھائی, بہت اچھے. استاذ محترم بغل میں تشریف فرمائے, نقیب اعظم ہندوستان قاری دلشاد فاروق صاحب قبلہ مدظ العلی, ان کا کلام میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں, دعائیں چاہوں گا. سننا چاہیں گے آپ جی؟ بالکل بالکل, بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ. شیر سنیں. اپنی بخشش, واہ واہ واہ, اپنی بخشش, اپنی بخشش کا ہے سامان نہیں بھولے, ہائے ہائے, اپنی بخشش کا ہے سامان نہیں بھولے, سبحان اللہ سبحان اللہ, اپنی بخشش کا ہے سامان نہیں بھولے, اپنی بخشش کا ہے سامان نہیں بھولیں گے, نہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اپنی بخشش, ہائے ہائے, سبحان اللہ سبحان اللہ.
یا نبی آپ کا فرمان نہیں بھولے، یا نبی آپ کا فرمان نہیں بھولے، یا نبی آپ کا فرمان نہیں بھولے، اپنی بخشش کا ہے سامان نہیں بھولیں گے، یا نبی آپ کا فرمان نہیں بھولیں گے۔ بلند آواز سے سبحان اللہ، سبحان، بہت پیارا شعر امام حسین سے اگر محبت کرتے ہوں گے آپ تو اپنی جگہ جگہ سے استقبال کریں گے۔ عظمت دین، عظمت دین پہ گھر بار لٹایا اپنا، عظمت دین پہ گھر بار لٹایا اپنا، عظمت دین، عظمت دین پہ گھر بار لٹایا ابن حیدر تیرا احسان نہیں بھولیں گے، ابن حیدر تیرا احسان نہیں بھولیں گے، ابن حیدر تیرا احسان نہیں بھولیں گے۔ بہت اچھی بھائی، سبحان اللہ، اور یہ بھی خیر و برکت پیچھے والے بھی ذرا بولیں بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ یا حسین زندہ باد، خیر و برکت کے لیے پڑھتے رہیں گے، خیر و برکت کے لیے پڑھتے رہیں گے گھر میں، خیر و برکت کے لیے پڑھتے رہیں گے کے لیے پڑھتے رہیں گے گھر میں، کیا ہم کسی حال میں قرآن نہیں بھولیں گے، ہم کسی حال میں قرآن نہیں بھولیں گے، دین پر وقت جو آ جائے نہ ہرگز، دین پر وقت جو آ جائے نہ پیچھے ہٹنا، دین پر وقت جو آ جائے نہ پیچھے دین پر دین پر جو آ جائے نہ پیچھے
ہٹنا یہ شبیر کا اعلان نہیں بھولیں گے یہ شبیر کا اعلان نہیں بھولیں گے یہ شبیر کا اعلان نہیں بھولیں گے المدد غوث مدد کو فوراً المدد غوث کہا مدد کو فوراً المدد غوث کہا مدد کو مدد کو پورنے تجھ کو ولیوں کے اے سلطان نہیں بھولیں گے تجھ کو ولیوں کے اے سلطان نہیں بھولیں گے تجھ کو ولیوں کے اے سلطان اسلام علیکم.